السلام علیکم، خبر حال میں خوش آمدید. میں ہوں آپ کا ہوسٹ اجاز خان عباسی. خواتین و حضرات، جیسا کہ تمام عالم ارواح میں یہ محسوس کیا جاتا ہے کہ موسیقی روح کی غذا ہے، اور خاص کر اگر ہم بات کریں برصغیر کی، تو برصغیر واحد ایک ایسا خطہ ہے جس میں موسیقی کے حوالے سے، خاص کر پہلے ہمارے صوفیہ کرام گزرے ہیں، انہوں نے موسیقی کو بہت ترجیح دی ہے. موسیقی کے مختلف ادوار چلتے آ رہے ہیں، اور موسیقی شروع مطلب جہاں سے چلی ہے وہ آگے چلتے چلتے اتنا سفر آگے کر چکی ہے کہ کلاسیکل اور مختلف ادوار سے گزرتے ہوئے موسیقی نے اپنے اپنے روپ دکھائے ہیں. آج ہم آپ کو ایک ایسا اسپیشل پروگرام دکھانے جا رہے ہیں خبر حال میں، جس میں اسپیشل ہم آپ کے سامنے موسیقی اور ریاست بہاولپور کے سرائیکی کلچر کے جو انسٹرومنٹ ہیں ہم ان کو لے کر آئے ہیں، اس اولڈ کلچر کو ہم لے کر آ رہے ہیں، اور امید کرتے ہیں کہ تمام دوستوں کو پسند آئے گا. اسی کے ساتھ ہم پروگرام شروع کرتے ہیں، اور پروگرام میں آج سب سے پہلا گانا ہمارے ساتھ گائیں گے میر نظر حسین. اے لوگوں کا دل نہ لائے